الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ بناها، رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها، والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى، وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. سورة النازعات کی آخر کی 20 آیتیں پڑھی گئی. اللہ تعالیٰ نے شروع کی آیتوں میں قیامت کے واقع ہونے کی بات ارشاد فرمائی تھی. اب یہاں قیامت کو مشکل اور محال سمجھنے والوں کو ایک خاص حوالے سے سمجھایا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ تم دوبارہ اٹھائے جانے کو اور پیدا کیے جانے کو مشکل سمجھتے ہو. تمہیں اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ اَأَنتُم أَشَدُّ خَلْقًا، پیدا کرنے کے اعتبار سے تم زیادہ سخت ہو. ام السما، یا آسمان، بنا، اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو بنایا. رفع سمکہا فسواہا، اس کے چھت کو اللہ نے بلند کیا اور اس کو برابر کر دیا. وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا، اس کی رات کو تاریک کر دیا. وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا، اور اس کے دن کو نکالا، دن کی روشنی کو ظاہر فرمایا. وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا، اس کے بعد اس نے زمین کو بچھایا. اَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا وَمَرْعَاهَا، زمین سے اس کا پانی اور اس کا چارہ نکالا. مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ، تمہاری زندگی کے سامان کے لیے اور تمہارے جانوروں کی زندگی کے سامان کے لیے. تو یہ سب کچھ کرنے والا اللہ ہے، اتنے بڑے بڑے کام کرنے والا. جو اللہ تعالیٰ اتنے بڑے بڑے کام کرنے والا ہے، آسمان جیسی مخلوق کا بنانے والا ہے، کیا اس کے لیے یہ مشکل امر ہے، معاملہ ہے کہ وہ دوبارہ تم کو پیدا کرے؟ بالکل بھی مشکل نہیں ہے، دوبارہ پیدا کرنے کا معاملہ پیش آنے والا ہے. اللہ نے آگے کی آیت میں یہ بات ارشاد فرمائی ہے، لیکن یہاں ٹھہر کر ایک بات پر ہم کو غور کر لینا ہے. وہ بات یہ کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے یہاں آسمان کی تخلیق کا ذکر فرمایا، اور پھر یہ ارشاد فرمایا وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا، اور اس کے بعد زمین کو اللہ تعالیٰ نے بچھایا.
جبکہ سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کی ساری چیزوں کو تمہارے لیے پیدا کیا، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا ثم استوى الی السماء، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا اور سات آسمانوں کی شکل میں آسمانوں کو برابر کیا۔ تو سورۃ البقرہ میں پہلے زمین کی تخلیق کا ذکر ہے اور اس کے بعد آسمان کے بنانے کا ذکر ہے۔ سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے کس کو پیدا فرمایا، پہلے زمین کی تخلیق ہوئی یا آسمان کی تخلیق ہوئی؟ سورۃ البقرہ کی آیت سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ پہلے زمین کی تخلیق ہوئی ہے، اور یہاں اس بات کا اشارہ ملتا ہے کہ نہیں، پہلے آسمان کو بنایا گیا اور پھر زمین کی تخلیق ہوئی ہے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے صحیح سند سے، اسی طرح ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے صحیح سند سے یہ بات آئی ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی تفسیر بیان کرتے ہوئے کہا ہے کہ اللہ تعالی نے پہلے زمین کو پیدا فرمایا، زمین کو پیدا کرنے کے بعد اللہ نے آسمانوں کو بنایا، اور آسمانوں کو بنانے کے بعد پھر اللہ تعالی نے زمین کی دوسری اشیاء کو پیدا فرمایا، پہاڑوں کو گاڑا ہے، والجبال ارساها، اللہ نے پہاڑوں کو گاڑا تو زمین کو ہموار کرنا بچھانا، اور پہاڑوں کو اور دوسری مخلوقات کو زمین کی پیدا کرنا، یہ آسمان کی تخلیق کے بعد کا معاملہ ہے۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں یہ بات ارشاد فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے کہا والارض بعد ذلك دحاها، اور اس کے بعد زمین کو اللہ نے بچھایا، آگے اللہ تعالیٰ نے کہا اخرج منها ماءها ومرعاها والجبال ارساها، اللہ نے اس کے پانی کو اور اس کے چارہ کو نکالا اور پہاڑوں کو گاڑا۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ جو دو آیتیں ہیں دراصل یہ دحو کی تفسیر ہے، یعنی بعد میں یہ چیزیں ہوئی ہیں، نہ کہ زمین کی تخلیق کا عمل ہوا ہے۔ تو یہ ایک توضیح ہے جو ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے۔ بعض مفسرین نے کہا کہ بعد کا جو لفظ ہے وہ یہاں یہ بتلانے کے لیے نہیں ہے کہ پہلے آسمان کی تخلیق ہوئی ہے اور پھر زمین کی تخلیق ہوئی ہے، یہاں یہ بتلانے کے لیے، ترتیب زمانی کے لیے نہیں ہے، اور بعد ہر جگہ ترتیب زمانی کے لیے آتا بھی نہیں ہے، قرآن کریم میں اس کی مثالیں موجود ہیں۔ یہاں بس جس مخلوق کی اہمیت سامنے ہے اور جس کی تخلیق زیادہ اہم ہے یا زیادہ عظیم ہے، پہلے اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا فرمایا، اور بعد کا جو لفظ ہے وہ مع کے معنی میں، مع کے معنی میں، تو مع کے معنی میں یعنی آسمانوں کی تخلیق کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے زمین کی بھی تخلیق فرمائی۔ یہ بھی ایک بہتر توجیہ ہے، توضیح ہے جو بات مفسرین کی طرف سے کی گئی ہے۔ بہرحال قرآن کریم سے جو بات معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ پہلے اللہ تعالیٰ نے زمین کی تخلیق فرمائی ہے اور پھر آسمان کی تخلیق اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوئی ہے۔ اللہ نے کہا کہ اللہ نے آسمانوں کو بنایا، زمین اور اس پر پائی جانے والی چیزوں کو پیدا کیا، اور یہ ساری چیزیں اس لیے تاکہ تم فائدہ اٹھاؤ اور تمہارے جانور فائدہ اٹھائے، پھر تم انکار کرتے ہو کہ قیامت قائم نہیں ہوگی، قیامت تو قائم ہونے والی ہے۔ اللہ نے کہا فإذا جاءت الطامة الكبرى، جب بڑی آفت اور مصیبت آ جائے گی، چھا جانے والی بڑی مصیبت آ جائے گی، یوم یتذکر الانسان ما سعى، اس دن انسان اپنی کوششوں کو یاد کرے گا، اپنی کوششوں کو یاد کرے گا، وبرزت الجحیم لمن یرى، اور دیکھنے والوں کے لیے جہنم نمایاں کر دیا جائے گا، سامنے کر دیا جائے گا، یہ دیکھنے والے کون لوگ ہوں گے؟ تو ایک رائے تو یہ ہے کہ کفار ہوں گے کہ جن کے سامنے جہنم کر دیا جائے گا، اور ان کو ذہنی طور پر اذیت اور تکلیف دی جائے گی کہ اب تمہارا انتظار یہ جہنم کر رہا ہے، تمہیں اس کے عذاب سے دوچار ہونا ہے۔ جنتیوں کے سامنے جہنم نہیں کیا جائے گا، اہل ایمان کے سامنے جہنم نہیں کیا جائے گا بلکہ جنت کی جائے گی۔ وبرزت الجنۃ للمتقین، متقیوں کے لیے جنت نمایاں کر دی جائے گی۔ یہ بات اللہ تعالیٰ نے سورۃ الشعراء میں ارشاد فرمائی ہے،
دوسری بات اس سلسلے میں یہ کہیں گے کہ نہیں، جہنم مومنوں کے لیے بھی نمایاں کر دیا جائے گا اور کافروں کے لیے بھی نمایاں کیا جائے گا. کافروں کو اس لیے دکھایا جائے گا کہ تاکہ ان کو آگے کے انجام سے باخبر کر دیا جائے اور یہ بتلا دیا جائے کہ دیکھو تمہارا انجام اب کیا ہونے والا ہے. اور مومنوں کو اس لیے جہنم دکھلایا جائے گا کہ تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے، تاکہ وہ شکر گزاری کرے کہ اللہ نے ان کو کس قدر مصیبت سے، کتنی بڑی مصیبت سے بچا لیا ہے. تو وبرزت الجحیم لمن یرا، جہنم نمایاں کر دیا جائے گا، ظاہر کر دیا جائے گا دیکھنے والوں کے لیے، یہ جنتی بھی ہوں گے اور جہنمی بھی ہوں گے. اللہ نے کہا فاما من طغى، تو جس نے سرکشی کی، بندگی اور عبودیت کے راستے کو چھوڑ دیا، سرکشی کا راستہ اپنایا، رب کی اطاعت سے انحراف کیا، فاما من طغى واثر الحیات الدنیا، اور دنیا کی زندگی کو ترجیح دی، اسی زندگی کو سب کچھ سمجھا، اسی کے لیے ساری کوششیں اور ساری محنتیں کی، ساری محنتوں کا مرکز اور محور دنیا ہی کو بنایا، تو اللہ نے کہا آثر الحیات الدنیا فإن الجحیم هي المأوى، تو ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے. فإن الجحیم هي المأوى، ان کے برعکس وأما من خاف مقام ربه، جن لوگوں نے اپنے سینے میں خوف رکھا رب کے سامنے کھڑے ہونے کا، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور نفس کو خواہشات سے، خواہشات نفس سے، دنیا کی طرف کھینچنے والی چیزوں سے روکے رکھا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، تو ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جنت ہے. اللہ نے کہا يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ سے پوچھتے ہیں قیامت کے بارے میں کہ قیامت کے قائم ہونے کی گھڑی کون سی ہے، یا قیامت کب قائم ہونے والی ہے، قیامت کا قیام کب ہونے والا ہے. یسألونک عن الساعة ایان مرساها فیم انت من ذکراها، اس کے ذکر کے حوالے سے آپ کس مقام پر ہیں. انما انت منذر من یخشاها، آپ کا کام قیامت کے قائم ہونے کا وقت بتلانے کا نہیں ہے، آپ تو صرف ڈرانے والے ہیں اس شخص کو جو قیامت سے ڈرتا ہو. انما انت منذر من یخشاها، یہ لوگ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، جلدی کر رہے ہیں، اجرت پسندی کا ثبوت دے رہے ہیں، مطالبہ کر رہے ہیں کہ قائم ہو جائے، کب قائم ہونے والی ہے، قیامت قائم کیوں نہیں ہو جاتی. کأنہم یوم یرونہا، لیکن جب یہ قیامت کو دیکھیں گے تو گویا کہ ان کو یہ محسوس ہوگا کہ لم يلبثوا الا عشية او ضحاها، یہ دنیا میں نہیں رہے مگر دن کے ابتدائی حصے میں یا دن کے آخری حصے میں، ضحا کے وقت یا شام کے وقت. کأنہم یوم یرونہا لم يلبثوا الا عشية او ضحاها، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ قیامت کب قائم ہونے والی ہے، آپ کہہ دیجئے کہ میرا کام تو ڈرانا ہے. انما انت منذر من یخشاها الى ربک منتهاها، یہ بھی کہہ دیجئے کہ اس کی انتہا آپ کے رب کی طرف ہے، کوئی نہیں ہے جو قیامت کے بارے میں بتلا سکے. اس سے پوچھو گے وہ کہے گا میں نہیں جانتا، اس سے پوچھو گے وہ بھی یہی کہے گا کہ میں نہیں جانتا. بات آخر کہاں پہنچے گی؟ تو اللہ تعالیٰ تک ہی پہنچے گی، اور وہ تنہا اس کو جاننے والا ہے. میرا کام وقت بتلانے کا نہیں ہے. یہ آخر کی 20 آیتیں ہیں جو آپ کے سامنے پیش کی گئی. اللہ نے ان لوگوں کا رد فرمایا جو قیامت کے قیام کو مشکل سمجھ رہے تھے، انسانوں کے دوبارہ زندہ کیے جانے کا انکار کر رہے تھے اور سمجھ رہے تھے کہ دوبارہ مٹی میں مل جانے کے بعد پھر کیسے پیدا کیا جائے گا. اللہ نے کہا کہ تیری کیا حیثیت ہے آسمان کے مقابلے میں، اور زمین اور اس پر موجود دوسری مخلوقات کے مقابلے میں، بڑی بڑی مخلوقات کا پیدا کرنے والا اللہ اس بات پر خوب قادر ہے کہ وہ تم کو دوبارہ زندہ کرے. دوبارہ زندہ ہونے کے بعد کیا ہے؟ تو دو قسم کا انجام ہے، اچھا انجام جنت کی شکل میں، برا انجام جہنم کی شکل میں. جنت کن لوگوں کو ملے گی؟ خواہش نفس سے بچنے والے اور قیامت کے لیے تیاری کرنے والوں کو. اور جہنم کا سامنا کن کو کرنا پڑے گا؟ جو سرکشی کریں گے، دنیا کی زندگی کو ترجیح دیں گے. تو جنت میں اگر جانا چاہتے ہو،
इस रास्ते को अपना लो, और जहन्नम से बचना चाहते हो, जहन्नम में जाना चाहते हो, तो फिर सरकशी और दुनिया को तरजीह का रास्ता अपना लो। आया से ये बात हमारे सामने आ रही है कि कयामत का इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ही को है, अल्लाह ने इसका इल्म किसी को भी नहीं दिया, यहाँ तक कि नबी मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी कयामत का इल्म नहीं दिया गया। कयामत कायम होगी तो ऐसा महसूस होगा कि आदमी दुनिया में रहा ही नहीं है, चंद घड़िया ही रह गया है। लिखने वाले ने लिखा है कि अगर इस हकीकत को हम महसूस करना चाहें इस दुनिया में, तो यूं महसूस कर सकते हैं कि हम अपनी जिंदगी के गुजरे हुए औकात को देखने की कोशिश करें। जो औकात जिंदगी के गुजर गए हैं वो कैसे महसूस होते हैं, आए नहीं थे या आए थे लेकिन बस तेजी से गुजर गए, चंद घड़िया थी, कुछ मुद्दत का मामला था, एक दिन या कुछ दिनों की बात थी। पूरी की पूरी जिंदगी की हकीकत ऐसी ही होगी जब कयामत कायम हो जाएगी, आके खुल जाएगी, आके उस वक्त खुले, उससे पहले ही खोल लेने में भलाई है। अल्लाह ताला से दुआ है कि इन बातों को समझ ले और इसे काम लेने की तौफीक महमूद फरमाए। आमीन। वाखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।